अच्छा चलो 172 पे आ जाओ। किधर है असदुल्ला? सर वो गया ग्लासेस चेहरे पे नजर नहीं आ रही आपको? इसको मैंने वो सूरतें बताई भी नहीं इसने सच्ची सही मैं तरह। जानता हूं इसने वो ब्लू वेल की तनासत तो नहीं लिख लिया यहाँ पे अपने? अच्छा यहाँ पे जी नहीं लिखा। जल्दी जल्दी आप समझते हैं वो आस बंद कर दो ताकि मैंने भी नमाज भी पढ़नी है। वजू तो करना ही है आपने। वजू तो करना ही है इससे पहले कि मैं से बाद में कुछ बताऊंगा। आज सर्दी हो रही है, ये एसी चलाया हुआ है आप लोगों ने? नहीं चल रहा था नहीं मुझे तो ठंड लग रही है। अच्छा जी अब हम शुरू कर दें। समझा आप क्या कहते हो, एसी चले या ना चले? सर जी नहीं चलना चाहिए, सर्दी लग चलो इस ठंड है, मेरी तो बूढ़ी हड्डी है, बहुत ठंड लग रही है। अच्छा जी हमजा यही तो मैं जान के कहा था कि तू आगे से ये कह, मेरा ट्रिक था। अब शुरू कर दें हम। यस सर। बड़ी मुश्किल मेरा वो जिस तरह क्रिकेटर का वो फुटबॉलर नहीं होता उसका वो जो बॉलर होता है उसको मोमेंटम होता है। मैं दौड़ लगाता हूँ बॉल कराने के लिए, बीच में तुम लोग कोई ना कोई बकवास कर देते हो, फिर मुझे वापस रन अप पे जाना पड़ता है, फिर दौड़ लगानी पड़ती है। अब जो बोला उसका गुर्दा निकालना पड़ेगा मुझे। बच्चों पाकिस्तान में या इंग्लैंड में या दुनिया में कहीं भी आपने अगर कारोबार करना है ना तो आपके पास 3 ऑप्शन है, और अब से लेके एंड तक जो लॉज पढ़ेंगे ना प्रीटी मच वो लॉज पूरी दुनिया में एक ही है। इंग्लैंड के लॉज पढ़ेंगे पाकिस्तान में आइडेंटिकल है। यू हैव 3 ऑप्शंस अगर आज हम एक कारोबार करने का प्लान बनाएं। क्या ऑप्शंस है हमारे पास? वी कैन बिकम ए पार्टनरशिप, वी कैन बिकम ए सोल ट्रेडर, और वी कैन फॉर्म ए कंपनी। सो देयर आर 3 ऑप्शंस अवेलेबल टू अस। आज हम लोग जो पहला पॉइंट बच्चों पढ़ेंगे इस चैप्टर में वो हम पढ़ेंगे पार्टनरशिप के हवाले से। बिफोर वी कंटिन्यू और हम कोई भी बात पढ़ें, एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट शायद आपने पहले भी पढ़ा हो, मैं आपको बताना है, जो थ्रू आउट द नेक्स्ट 10 चैप्टर्स जो रह गए वहां पर ये बार बार आएगा। वो है कॉन्सेप्ट ऑफ लिमिटेड लायबिलिटी। सुना है हमने कॉन्सेप्ट? दोबारा से रिपीट करते हैं और समझते हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ लिमिटेड लायबिलिटी का मतलब है जितना पैसा आपने कारोबार में लगाया उससे ज्यादा आपका लॉस हो, whatever you've invested that is the maximum amount of money that you can lose। ये एक फायदा है इन्वेस्टर के लिए कि नुकसान है? फायदा है। अनलिमिटेड लायबिलिटी में क्या होता है, आपने बिजनेस में लगाया 10 लाख, बिजनेस का नुकसान हो गया 50 लाख का, 40 लाख आपका घर और गाड़ी बिक जाएगी। इधर ये हो नहीं सकता। सो जिन कारोबार में लिमिटेड लायबिलिटी होती है दैट्स एन एडवांटेज, जिन कारोबार में दैट्स ए डिसएडवांटेज। ये आपने बात से कर। सबसे पहले एग्जाम फोकस पॉइंट पे आते हैं। नीचे पार्टनरशिप 3 तरह की है। थर्ड लाइन में 3 लॉज के नाम लिखे हुए, इनके नीचे 1, 2 और 3 लिखो। पहला कानून है पार्टनरशिप एक्ट 1890। नहीं मिल रहा एग्जाम फोकस पॉइंट में लास्ट टाइम बेटा, आपको नहीं मिला, मिल गया। इसके नीचे बेटा आप लिखे नंबर 1। लिमिटेड पार्टनरशिप एक्ट के नीचे लिखो नंबर 2, और एक लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट है। पहले तो एक छोटी सी बात बता दूं, एग्जाम में यार बच्चे कंफ्यूज होते हैं, एक है लिमिटेड पार्टनरशिप और एक है लिमिटेड लायबिलिटी। तो एग्जाम में वी हैव टू बी केयरफुल, दीज आर 2 डिफरेंट थिंग्स। अब आप आ जाएं 1.1 पे, क्या लिखा हुआ है? इससे ऊपर लिखो ब्रैकेट्स में लिखो पार्टनरशिप एक्ट 1890। अब हम पहली पार्टनरशिप पढ़ने लगे जिसका नाम क्या है, कौन सा कानून है? जब तक मैं अगली नहीं शुरू कराऊंगा अब आप लोगों ने समझना ये पार्टनरशिप एक्ट 1890 चल रही है। अगली बात नोट करें, पार्टनरशिप एक्ट 1890 के अंदर जो पार्टनरशिप होती है उसको कहते हैं ऑर्डिनरी स्लैश ट्रेडिशनल पार्टनरशिप। जो ये बेटा पहली पार्टनरशिप है इसका नाम क्या है एग्जाम में? ऑर्डिनरी स्लैश ट्रेडिशनल। जो भी हम बातें पढ़ेंगे अगर एग्जाम में सवाल आया ऑर्डिनरी पार्टनरशिप वो भी यही है, स्लैश डाल लो, सवाल आया ट्रेडिशनल पे वो भी यही। सो एग्जामिनर ने अगर आपको ये ना कहा है से यार पार्टनरशिप एक्ट 1890 के नीचे बताएं, उसने कहा जी ऑर्डिनरी पार्टनरशिप बताएं, तो उसका मतलब भी। अब व्हाट इज अ पार्टनरशिप? डेफिनेशन की सब बच्चे 2 लाइनें पढ़ें, की टर्म पढ़ें 2 दफा। साइलेंट कर लो।
اچھا جی پڑھا یار. Yes, sir. یار ساری کہانی نا اس ڈیفینیشن کے اندر سے نکلے گی اب اگلے 10 منٹ کی. Yes. اس ڈیفینیشن کو ہم نے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں ڈیوائیڈ کرنا ہے اور ایک ایک ورڈ کو سمجھنا ہے. ایک دفعہ ورڈ پوری ڈیفینیشن پڑھ لیا, ایک دفعہ اور پڑھ لو 30 سیکنڈز. آپ نے تو 10 سیکنڈ میں پڑھ لیا. Yes. پڑھ لیا ادھر میں سمجھ تبھی تو میں ادھر کڈیریاں بیچنے ابھی آپ نے پڑھ لی تو میں نے آپ کو سمجھانا کوئی مسئلہ ہی نہیں. 1.1.1 پہ نیکسٹ پیج پہ حمزہ Yes, sir. کیا لکھا ہوا ہے؟ پہلی لائن لکھی ہوئی ہے دا ریلیشن وچ سبسسٹ بٹوین. سبسسٹ کا مطلب ہوتا ہے ہونا. تو ریلیشن سبسسٹ بٹوین پرسن کا کیا مطلب ہے؟ جو پارٹنرز کے درمیان ہوتا ہے سر. لوگوں کے درمیان ہوتا جو پارٹنرشپ ہے وہ اکیلا نہیں آپ کر سکتے. ہے. Yes. اٹ ہیز ٹو بی اے ریلیشن شپ بٹوین. واٹ ڈز دیٹ مین؟ اس کا مطلب ایک سے زیادہ بندے کے ساتھ پارٹنرشپ ہو سکتی ہے, اکیلا بندہ پارٹنرشپ کر رہا ہے. نہیں سر. So میں کہوں جی میں اکیلا پارٹنر, دیٹس اے سول ٹریڈر. پارٹنرشپ ہیز ٹو بی ود سم ون ایلس. منیمم کتنے بندے ہوں گے؟ اچھا بندوں کا مطلب ضروری نہیں ہے انسان ہی ہو. آگے ہم پڑھیں گے آرٹیفیشل پرسن بھی ہوتے ہیں, کمپنیوں کو آرٹیفیشل پرسن کہتے ہیں. میں نیسلے لمیٹڈ کے ساتھ بھی پارٹنرشپ کر سکتا ہوں, وہ بھی پرسن ہے, لیکن کم از کم ورڈ پارٹنرشپ کا مطلب ہی کیا ہے؟ پارٹنرشپ. پارٹنرشپ کا مطلب سانجھے داری, 2 بندے ہونے منیمم ضروری. تو پہلا لائن سمجھ آ گئی. اگلا 1.1.2 پہ آئیں. کیا ورڈ لکھا ہے یار؟ قانون یہ کہتا ہے کہ پارٹنرشپ از آلویز فار کیرنگ آن سم کائنڈ آف بزنس. میں اور حمزہ کرائے پہ گھر لیں اور کرائے پہ چھڑا دیں, کوئی کاروبار نہ کریں, دیٹس ناٹ اے پارٹنرشپ, دیٹس اے جوائنٹ اونرشپ. میں اور ایک بندہ ہم ایک سونے کی ڈلی لیں اور لاکر میں رکھ دیں, دیٹس ناٹ اے پارٹنرشپ. وی آر جوائنٹ اونرز بٹ وی ناٹ. ہم ایک پلاٹ لے کے چھوڑ دیں. پارٹنرشپ کے لیے ایک ریکوائرمنٹ ہے, وہ کیا ہے؟ دیر ہیز ٹو بی اے بزنس. بزنس کے بارے میں 3 باتیں بک ہمیں بتاتی ہے. ایک ہی آدھی لائن پڑھتے ہیں, ایک لائن. بزنس از اے فارم آف, کوئی بائنگ ہو رہی ہے, کوئی سیلنگ ہو رہی ہے, کوئی دفتر ہے, کوئی کاروبار چل رہا ہے, کوئی چھوٹا موٹا کوئی ایکٹیویٹی ہے, کوئی فون نمبر ہے. اگلا پوائنٹ, بزنس کین کنسسٹ آف اے. کیا مطلب یار؟ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ نے بزنس کرنا ہے تو وہ بہت بڑی ٹیکسٹائل مل لگائیے تو بزنس ہے. اسکینس کے 6 منزلہ بلڈنگ ہے. میں اور شان مل کے ایک موٹر سائیکل لیتے ہیں 15-15 ہزار ڈال کے, 30 ہزار ڈالا, 35 کی بیچتی, کا بس ختم. ہمارا آج کے بعد ہمارا آپس میں کوئی تعلق, 2,500 تو نے کمایا, 2,500 میں نے کمایا, اللہ اللہ خیر. سو اٹ کین آلسو کنسسٹ آف اے. چھوٹی سی بھی کاروبار کے لیے آپ پارٹنرشپ کر سکتے ہیں. تھرڈ پوائنٹ کیا ہے؟ Carrying on a business must have a beginning and end. فضول کا ورڈ ہے, کبھی کہیں نہ کبھی بزنس شروع ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں بزنس. اگلا پوائنٹ, اگلا ورڈ کیا ہے ڈیفینیشن میں؟ ان کامن. ان کامن کا کیا مطلب ہے؟ یہ بات نوٹ اور بک میں کنفیوز کر کے لکھا ہے. ان کامن کا مطلب ہے پارٹنرز کا پروفٹ اینڈ لاس کامن ہے. پرسنٹیجز فرق ہو سکتی ہیں, لیکن لیٹ سے میں اور علی آج پارٹنرز ہیں تو یہ نہیں ہو سکتا کہ میرا پروفٹ ہو جائے اور علی کا لاس ہو جائے. We could have different percentages of profits, but either we will both make a profit or we will both make a loss. Logical بات ہے. Last point کیا ہے؟ یہ پڑھیں اور بتائیں مجھے what do you understand by the term view of profit. موٹیو پروفٹ کمانا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ موٹیو ہی آپ کا فلائی کام ہو. لیٹس سے شوکت خانہ میں وہ پارٹنرشپ ہو, کیوں؟ کیونکہ اس کا موٹیو ہی پروفٹ کمانا نہیں ہے. سو پارٹنرشپ صرف تب ہوگی جب آپ کا مقصد کیا ہے؟ ٹو میک پروفٹ. اتنی سی بات ہے. اب سمجھ آ گیا حمزہ تجھے پوری ڈیفینیشن؟ اب واپس پچھلے پیج پہ ذرا ایک دفعہ ڈیفینیشن پڑھتے ہیں. پارٹنرشپ از دا ریلیشن وچ سبسسٹ بٹوین. ایک بات ہو گئی. کیرنگ آن, دوسری بات ہو گئی. ان کامن, تیسری بات سمجھ آ گئی. پروفٹ لاس کامن ہے. اور ویو آف. اب بات کلیئر ہو گئی ہے حمزہ تجھے سمجھ آ گیا؟ چلو بس اتنی سی بات سمجھ لی. 1.2 کاٹ دیں, 1.2.1 پہ آ جائے. کیا لکھا ہے؟ صرف ایک بات سمجھ لیں, ایک ورڈ لکھا ہے فرم. آپ یہ بات 1 نمبر کا سوال آئے گا,
جب بھی ورڈ فرم آتا ہے نا, لکھا ہوا ہے ورڈ فرم, اس کا آٹومیٹکلی مطلب کیا ہوتا ہے؟ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے پارٹنرشپ. کمپنی ورڈ پارٹنرشپ کے لیے نہیں استعمال ہوتا. کمپنی ایک علیحدہ لیگل ماڈل ہے. ایک بندے نے آ کے کہا جی ہماری ایک کمپنی میں پارٹنرشپ ہے میرے کلائنٹ میں. میں کہا آپ غلط کہہ رہے ہیں. کہتے کیوں؟ میری پارٹنرشپ ہے. میں نے کہا کمپنی میں کیا ہوتے ہیں؟ شیئر ہولڈر. یو آر اے پارٹنر ان اے پارٹنرشپ. وہ ایک علیحدہ ماڈل ہے, وہ ایک فرم میں ہوتا ہے. اور جہاں پر آپ نام سنیے لا فرم یوز ہو رہا ہے, اکاؤنٹنسی فرم ورڈ یوز ہو رہا ہے, تو آپ کو آٹومیٹکلی نام سے کیا پتہ لگ جائے گا؟ اٹس ناٹ اے کمپنی, اٹس ناٹ اے سول ٹریڈر, اٹس اے, کیونکہ ٹوٹل ماڈل ہی کتنے ہیں آپ کے پاس؟ 3. either you are a sole trader, you are a partnership, or you are a company. there is no fourth model کا دنیا میں اس وقت تک جو آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں. جتنے کاروبار ان تینوں میں سے ایک ہے. اچھا جی, اب آپ آ جاؤ بچوں 1.3 پہ. کیا لکھا ہوا ہے؟ ہیڈنگز یار لکھی رہنے تو نیچے والے 3-4 پیراگرافز کاٹ دیں. جی نہیں لکھا؟ کیا کہہ رہی ہیں؟ اچھا آپ آئیں 1.3 پہ. کیا لکھا ہوا 1.3 پہ؟ اچھا 1.2.1 پہ بس ابھی 1.2.1 کے لیے ورڈ ہے ٹرمینالوجی. پہلی لائن دوبارہ سے پڑھ لیتے ہیں. The word firm is correctly used to denote a partnership. Denote کا مطلب ہوتا ہے explain. صرف اتنی سی بات بیٹا سمجھنی ہے 1.2.1 کی, کہ جہاں پر بھی ورڈ فرم آئے گا ہمیں کیا سمجھ آ جائے گا؟ It's a partnership. بس اتنی سی بات. تیز ہو جاؤ, اگلے پہ آؤ, پہلے میری مارکس پڑھنی. 1.3 پہ آؤ. کیا ورڈ لکھا ہوا ہے یار؟ چاروں پیراگرافز کاٹ دو. اس کے لیے میں ایک لائن لکھواتا ہوں, پہلے وہ لائن لکھو, پھر وہ لائن ہم سمجھیں گے. رضا آپ یہ کہانیاں بعد والی بعد میں لکھ لینا. نہیں بس نیچے والی اب کہانی لکھے نا, پھر پیچھے نہ رہ جانا. آگے چلے. لیکن دا پارٹنرز ان این آرڈینری پارٹنرشپ, دی پارٹنرز ان این آرڈینری پارٹنرشپ have unlimited liability. Have unlimited full stop. آگے لکھیں the partner's liability is also joint and several. کیا لکھے؟ the partner's liability is also. اچھا اب پہلے تو پہلی لائن پڑھو سارے بچے جو لکھی ہے. یہ تو سمجھ آ گئی, میں نے بتا دیا پہلے. liability is یہ فائدہ ہے نقصان ہے؟ یہ آپ کو پتہ لگ گیا. اگلی لائن پڑھیں. the partner's liability is جوائنٹ کا تو مطلب سمجھ آگے, ہم 10 بندے مل کے پارٹنرشپ کرتے ہیں, نقصان ہو جاتا ہے 1 لاکھ روپیہ, تو ہم سب نے مل کے جوائنٹلی یہ نقصان واپس کرنا ہے. سیورل بڑا خطرناک ورڈ ہے. سیورل کا ایک لیگل ورڈ ہے, اس کا عام زبان میں مطلب ہے انڈیویجولی. انڈیویجولی کا کیا مطلب ہے؟ لیٹس سے ہم سارے پارٹنرز ہیں, یہ آگے بھی ڈیٹیل میں آئے گا لیکن ابھی سمجھ لو. ہم سارے پارٹنرز ہیں. فرم میں ہوں 10% پارٹنر, فرم کا نقصان ہو گیا 10 لاکھ کا, میرے کتنا ذمہ ہے؟ نہیں. لا کہتا ہے حارث عصمت آپ اکیلے بھی سارے کے ذمہ دار ہیں. یہ ایک بات ہے. تھرڈ پارٹی آ کے مجھے کہہ سکتی ہے حارث عصمت پورا 10 لاکھ تم دو گے. میں کہوں گا جی میں تو جوائنٹلی لائبل ہوں. قانون کہتا ہے خالی اب جوائنٹلی نہیں ہے, ساتھ کیا ہے؟ سیورلی کا مطلب ہے یو آر آلسو انڈیویجولی لائبل فار دا انٹائر اماؤنٹ آف دا فرم. باقی نہیں دیتے تو مجھے دینا پڑے گا. یہ پارٹنرشپ کھولنے کا نقصان ہے بعد میں, لیکن میں کیا کر سکتا ہوں, میں تھرڈ پارٹی کو پورے پیسے دینے کے بعد آپ لوگ میں کیس کر سکتا ہوں کہ اپنا اپنا حصہ دو. لیکن تھرڈ پارٹی کو نہیں کہہ سکتا کہ میں صرف اپنی حد تک ہی دوں گا جی 1 لاکھ روپیہ, میں تو 10% کی حد تک ہوں, باقی 9 لاکھ ان سے لیں آپ. اسی وجہ سے قانون کا ورڈ کیا لکھا ہوا ہے؟ جوائنٹ اینڈ سیورل. جب پارٹنرشپس ہم کھولتے ہیں تو کئی کلائنٹس ہمارے پاس آتے ہیں, ہم کو یہ بات سمجھاتے ہیں کہ اگر آپ نے یہ کھجل خواری ہے, اس سے بہتر آپ کمپنی بنا لیں. کمپنی میں یہ رولا نہیں ہے, کمپنی کے اور بہت رولے ہیں بٹ یہ رولے نہیں ہے. لائبلٹی بھی لمیٹڈ ہے. کئی کمپنیوں کا تو نام بھی اینڈ میں ہی کہتا ہے پرائیویٹ لمیٹڈ, پبلک لمیٹڈ, آپ نے نام سنے ہوں گے. سو یہ پارٹنرشپ کھولنے کے کچھ فائدے ہیں بھی ہم پڑھیں گے, لیکن یہ ایک بہت بڑا نقصان بھی ہے. اس وجہ سے آپ نے سوچ سمجھ کے پارٹنرشپ کرنی ہے. because if somebody else takes a loan, جو بھی ہم آگے پڑھیں گے, اور وہ لون لے کے کھا جائے تو تھرڈ پارٹی بینک آ کے آپ کو کہہ سکتے جی آپ کا پارٹنر نے لون لیا, اب آپ واپس دیں گے وہ پیسے. آپ کی فرم کے لیے لون لیا گیا تھا, وہ کھا گیا, ہمیں نہیں پتا, ہم نے آپ سے لینے ہیں. because your liability is not only joint, it is several as well.
सेवरल का मतलब क्या है? इंडिविजुअल। बात नोट कर लिया? चलो वेल डन, नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। अब अगला सवाल है बच्चों, क्या लिखा हुआ है? अगर आपने एक अनलिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फॉर्म करनी है तो व्हाट इज द प्रोसीजर? ये 3 पैराग्राफ्स लिखे हुए हैं, ये आराम से पढ़ते रहना। अभी मैंने नमाज पढ़ी, मैं आपको जरा सिंपल पहले बात समझाता हूँ, फिर ये पढ़ लेते हैं। कानून यार ये कहता है, जो तरीका पार्टनरशिप को फॉर्म करने का कोई फॉर्मल प्रोसीजर नहीं है, बल्कि पहली लाइन में बोलूँ वर्ड क्या लिखा हुआ है? इनफॉर्मल का मतलब है रजिस्टर कराने की जरूरत नहीं है। इनफॉर्मल का मतलब है रिटर्न होने की भी जरूरत नहीं है। कर लो तो फायदे भी हम पढ़ेंगे। जरूरत है पार्टनरशिप कैन ऑल्सो बी ओरल। अभी हम इस कमरे में पार्टनरशिप बना सकते हैं ऑर्डिनरी। रिक्वायरमेंट्स क्या है? फिर रिक्वायरमेंट वही है जो डेफिनेशन की रिक्वायरमेंट है। डेफिनेशन में 4 रिक्वायरमेंट्स थी, रिकैप करते हैं। क्या थी पहली रिक्वायरमेंट? 2 बंदे हो मिनिमम। नंबर 2 क्या थी? कैरिंग ऑन बिजनेस के लिए हो। नंबर 3 इन कॉमन रखो, और नंबर 4 बस। ये 4 बातें पूरी कर दो। अभी मैं और शान कहते हैं यार हम मिलके एक मोटरसाइकिल बेचते हैं, वी आर अ पार्टनरशिप। और इतनी सी बात ही कही ना, वी आर अ पार्टनरशिप। वी आर हम एसोसिएशन ऑफ पर्सन हो गया, कैरिंग ऑन बिजनेस हो गया, बिजनेस कैन कंसिस्ट ऑफ अ सिंगल ट्रांजैक्शन। नंबर 3 क्या है? हमने आधा प्रॉफिट कर लिया है, प्रॉफिट इन कॉमन हो गया, प्रॉफिट लॉस। और चौथा क्या है? पैसा बनाने के लिए किया, 30,000 की लिए 35 की बेचनी है। व्यू ऑफ वी आर। कहीं जाके सरकार में किसी दर्ज कराने की जरूरत नहीं है जी हम पार्टनरशिप है। हमें आपस में रिटर्न भी लिखने की जरूरत नहीं है, ऑल्दो ये रिटर्न लिख लेंगे तो बड़े फायदे हो जाए। अच्छा जी, 2.1 काट दें, 2.2 पे आ जाए। सिर्फ पहली लाइन पढ़ो सब बच्चे। A written partnership agreement is in practice there are advantages in setting down in writing the terms of the partners। क्या कह रहे हैं? written partnership legally required, लेकिन written करने के there are lots of advantages। 3 advantages हैं। मैं 5 मिनट में बस आ रहा हूँ, नमाज पढ़ के A, B and C पढ़ लें, 5 से 10 मिनट में वापस हम शुरू करते हैं। फिर मैं एक MTQ भी कॉपी करा के लाता हूँ। देर में तुम लोग खुद पढ़ो जरा एडवांटेजेस और देखें कि आपको कौन से। यस सर। बस फिर अच्छा जी, और एडवांटेजेस पढ़े हैं? यस सर। कुछ नहीं समझ आए? पेज बताएं। पहला एडवांटेज पढ़े सारे। अच्छा, किस चीज के एडवांटेजेस हैं? रिटर्न पार्टनरशिप एग्रीमेंट होने के क्या फायदा? पहला पढ़ो जी। वो बता रहे हैं कि कई छोटी मोटी डिटेल्स हैं जो ओरली डिसाइड की, तो बेहतर क्या है? रिटर्न कर लो। बैंक अकाउंट कहाँ होगा, नाम क्या होगा, नेचर ऑफ बिजनेस क्या होगा, फड्डे जो भी होने हैं ओरली हो सकते हैं। रिटर्न में डिटेल्स लिख लोगे तो फड्डे होने के चांसेस। दूसरा पढ़े, ये जरा ट्रिकी है, देखते हैं कौन बच्चा समझाता है। प्रॉफिट में जो मसले हो जाते हैं वो रिटर्न में होगा तो ज़्यादा बेटर होगा। मतलब आपकी रेशियो डिसाइड होगी तो फिर आप बाद में केस वगैरह कर सकते हो। अगर रिटर्न फॉर्म में नहीं होगा तो ठीक है, एक पॉइंट ये है, आप बताओ। पार्टनरशिप 80-90 जो एम्प्लॉयड है ना, उसकी डिफॉल्ट जो है वो अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो रिटर्न में आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है, अब बात समझ लीजिए। लॉ ये कहता है कि अगर आप अपना पार्टनरशिप एग्रीमेंट करते हैं ना, तो जो आपने आपस में बात की है ना वो मानी जाएगी। अगर मैं और आप आज पार्टनरशिप एग्रीमेंट करते हैं तो जो भी शराइत हम आपस में लिखते हैं कौन सी मानी जाएंगी? और अगर आप नहीं लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली पार्टनरशिप एक्ट माना जाएगा। ये एक सिंपल बात है। अगर आप चाहते हैं पार्टनरशिप एक्ट माना ना जाए और पार्टनरशिप एक्ट ओवरराइड हो जाए, ओवरराइड का मतलब है आपकी शराइत मानी जाए, तो आपको रिटर्न करना पड़ेगा। एक उन्होंने एग्जांपल यहाँ पे बताई है कि अगर आप रिटर्न नहीं ना करते तो पार्टनरशिप एक्ट कहता है सारे पार्टनर्स का प्रॉफिट रेशियो इक्वल है। सो इफ यूड लाइक टू हैव कि जी मेरा 80 और आपका 20 हो तो वो कैसे हो सकता है? ओरल किया तो ऑटोमेटिक 50-50 होगा। थर्ड पॉइंट पढ़ते हैं, एडिशनल क्लॉजेस कैन बी डेवलप्ड। कुछ ऐसी बातें हैं जो पार्टनरशिप एक्ट में लिखी नहीं हुई,
ایک एग्जांपल बोल्ड हुआ उन्होंने बताया है एक्सपल्शन क्लॉज. एक्सपल्शन क्लॉज क्या होता है? किसी को ठुड्डा मार के फायर करने का क्लॉज. पार्टनरशिप बनाने के क्लॉजेस तो हैं, निकालने का पार्टनरशिप एक्ट में क्लॉज. तो अगर आप रखना चाहते हैं इसने घपला किया, इसने ये किया, इसने ये बेईमानी की, तो हम इसको निकाल देंगे, तो वो कैसे हो सकता है? रिटन अपना एग्रीमेंट करो और उसमें एक्सपल्शन क्लॉज बना लो. तो 3 फायदे हैं रिटन पार्टनरशिप एग्रीमेंट करने के. पढ़ लिया सब बच्चों ने? कर लेंगे. नंबर 3 मेन हेडिंग है. नेक्स्ट पेज पे आओ. मेन हेडिंग के नीचे जो छोटी हेडिंग है 3.1 वो पढ़े. नेक्स्ट पेज पे क्या लिखा है? इवेंट्स कॉजिंग 3.1. अभी यार हमने एक छोटी सी बच्चों वाली बात पढ़ी है. क्या बात पढ़ी है? पार्टनरशिप बनती कैसे है? It's an informal arrangement. You don't have to register it. We can form a partnership in this very room. Partnership बनाने का तो कोई मसला नहीं है. अब क्वेश्चन आया है कि एक पार्टनरशिप बन गई है तो वो टर्मिनेट कैसे होती है? 7 पॉइंट्स हैं. 7 नंबर मार्क कर लो. There are 7 ways of terminating a partnership. मार्क कर लिए? अब जरा पढ़ते हैं. पूरी लाइन पढ़ो. खाली पासिंग ऑफ टाइम नहीं, पूरी लाइन पढ़े और मुझे बताता जाए कोई बच्चा. रिदा आप पहला पॉइंट बता. सर ये इतना मुश्किल है, आपने मुझसे पूछा. कोई बात नहीं. तो कहा तभी तो आपसे पूछे, आप सबसे लायक हो. पासिंग ऑफ टाइम ऑफ द पार्टनरशिप वाज एंटर्ड इनटू फॉर अ फिक्स्ड टर्म. सर अगर फॉर एग्जांपल उन्होंने टाइम सेट किया था, टाइम लिमिट उससे ज्यादा हो गया तो बेसिकली टर्मिनेट हो जाएगी पार्टनरशिप आपकी. सो अब वो कह रही हैं, आपने सही बताया. अगर पार्टनरशिप 2 साल के लिए बनी है, 2 साल खत्म हो गए हैं, तो क्या होएगा? पार्टनरशिप खत्म. क्योंकि लिखा क्या हुआ है? पासिंग ऑफ. इफ द पार्टनरशिप वाज एंटर्ड फॉर ए फिक्स्ड टर्म. सो अगर फिक्स्ड टर्म के लिए बनी है तो फिक्स्ड टर्म खत्म हुई, पार्टनरशिप खत्म. दूसरा पढ़ते हैं. काम के मुताबिक खत्म हो सकती है ना. तो दूसरा पढ़े. अली दूसरा बताए. नहीं मैं तीसरा बताऊंगा. दूसरा नहीं तुक्का मार. गलत तुक्का. अली गलत तुक्का मार दे. क्या समझे? वेंचर का मतलब होता है प्रोजेक्ट. अगर पार्टनरशिप एक काम करने के लिए बनी है, वो काम हो गया. मैं और अली मिलके कहते हैं यार हमने गाड़ी बेचनी है, हमने मिलके गाड़ी खरीदी, गाड़ी बेच दी, तो पार्टनरशिप को क्या होगा? खत्म हो जाएगी. चलो जी थर्ड पढ़ते हैं. अगर पार्टनर मर जाए या क्या हो जाए? चौथा पॉइंट पढ़े. सब्सिक्वेंट इलीगैलिटी का मतलब है अगर पार्टनरशिप कोई इलीगल काम करे. कानून कहता है जैसे ही पार्टनरशिप कोई इलीगल काम करे, ड्रग्स बेचना शुरू करनी है, पार्टनरशिप खत्म. 5वां पॉइंट. सर अगर कोई नहीं सर उनके तो रूल ही बहुत सख्त होते हैं. नहीं हमें कोई भी बात करें, जो भी रूल सख्त हैं, अगर पार्टनरशिप कोई इलीगल काम करेगी तो क्या होएगा? खत्म हो जाएगा. कोई भी इलीगल काम हो सकता है. 5वां पॉइंट पर पूरा बिलाल बताया. सर अगर टाइम सर अगर बहुत देखो ज्यादा वर्ड क्या लिखा हुआ है? बहुत ज्यादा Indefinite duration. What is an indefinite duration? Time टाइम फिक्स ही ना हो. इसको कंपेयर करो नंबर 1 से. वो कह रहे हैं अगर टाइम फिक्स है तो खुद ही खत्म हो जाएगी जब टाइम फिक्स जो खत्म होगा. और अगर कोई टाइम फिक्स ही नहीं है तो आप एक बंदा दूसरे को नोटिस देके खत्म करा दो. सो मैं और आप पार्टनर बंदे, मैं और बिलाल, और हम टाइम ही नहीं रखते कब तक के लिए हम पार्टनर हैं, सारी जिंदगी के लिए में भी. और एक मैं फिर कहता हूँ बस अब मैं थक गया हूँ, मैंने नहीं करनी पार्टनरशिप आपसे, तो मैं कैसे खत्म करूँगा? मैं आपको नोटिस दे दूँ. अगला पॉइंट पे अदालत कहते खत्म कर दो, वो खत्म हो जाएगी. हमारे कोर्स में नहीं अदालत कब कहती है. लास्ट क्या है? और हम मिल बैठ के आराम से खत्म कर लें. अल्लाह अल्लाह खैर से. 7 पॉइंट्स को जल्दी से क्लास में जेन में फिट कर लो. जो नहीं समझाया वो रट्टा लगा लो. समझ आ गया बच्चों? सब बच्चों को समझ आ गया कि चंद बच्चों को समझ आया? चलो जी आगे चलते हैं. अब सवाल ये अगला कि यार अगर एक पार्टनरशिप खत्म होएगी तो जो पार्टनरशिप के पैसे हैं वो हम लोगों में डिवाइड कैसे होंगे? पहले किसको मिलेंगे, बाद में किसको मिलेंगे, फिर किसको मिलेंगे? सबसे पहले पहला बुलेट पॉइंट पढ़ते हैं. जब पार्टनरशिप हमने बेची है तो सबसे पहले हमने कर्जे उतारने हैं. नंबर 2
پھر اگر کسی پارٹنر نے کوئی لون یا ایڈوانس دیا ہوا جس کو انٹرنل ڈیٹ کہتے ہیں اوور اینڈ ابو دیئر کیپٹل کنٹریبیوشن پھر وہ واپس ہوئے گا. پھر تھرڈ پڑھیں کیپٹل کنٹریبیوشن واپس ہوئیں گی. اور چوتھا اگر کوئی رہ گیا پیسہ واپس تو اور اگر کیپٹل کنٹریبیوشن تک پہنچتے پہنچتے سارے پیسے واپس نہیں ہو سکتے تو پھر پروفٹ شیئرنگ ریشو کے حساب سے جتنا رہ گیا اتنا ڈیوائڈ ہو جائے. سر ایک بات جو انٹرنل ڈیٹ جو ہوتا ہے اگر کسی ایک پارٹنر نے لون لیا ہو وہ پرسنلی لیا ہوگا یا اس نے کسی کے یہ انٹرنل ڈیٹ کا مطلب ہے اس نے فرم کو لون دیا ہوا ہے. ایک ہوتا ہے ہم سارے مل کے فرم میں لاکھ روپیہ ڈالیں. آپ کہیں شان کے جی فرم کو چاہیے ₹1,00,000 اور بینک سے تو آپ کے بینک سے نہ لو یار میں دے دیتا ہوں. کئی دفعہ بہتر پرسنٹیجز پہ پارٹنرز دے دیتے ہیں انٹرسٹ نہیں لیتے 100 فائدے ہیں. ریکیپ سو آج ہم پارٹنرشپ بیچیں گے تو بیچ کے ہم نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے پھر کیا کرنا ہے انٹرنل پھر اور پھر اینی تھنگ لیفٹ اوور از ریٹرنڈ ان دی. اچھا نیچے انہوں نے ایک بات لکھی ہے ڈیتھ اور بینکرپسی کے بارے میں. یہ 2 لائنیں پڑھو اوپر والی بھی نیچے والی. یہ کیا بات ہے پہلے مجھے خود ہی بتاؤ بات کیا ہے. ایگریمنٹ میں اگر ہم کلاس لکھ دیں کوئی کہ اگر وہ بندہ مر جاتا ہے یا بینکرپٹ ہو جائے گا تو دیکھو بندہ کو مر جائے آج فرگسن کا پارٹنر مر سکتا ہے کہ نہیں اتنی بڑی پارٹنرشپ ختم ہو جائے گی تو اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں ایک ریٹن پارٹنرشپ اگریمنٹ کرتے ہیں اور لکھ دیتے ہیں ڈیتھ اور بینکرپسی ہمیں اپلائی تاکہ پارٹنرشپ میں کیا آ جائے کنسسٹنسی. پوائنٹ سمجھ آ گیا. سو کئی دفعہ ریٹن پارٹنرشپ اگریمنٹ میں کیا لکھ دیا جاتا ہے یہ ڈیتھ اور بینکرپسی والے کلوزز ہمیں اپلائی نہیں کریں گے. اچھا بچوں اس چیپٹر میں سے نا 3 طرح کے ڈفرینٹ ایم پی کیوز آتے ہیں جو دماغ اپلائی کرنا ہے. کتنے طرح کے آتے ہیں 3. ایک پہلے میں آپ کو کرواتا ہوں بک میں نہیں آپ نے فوٹو کاپی کرایا پہلا آج پہلے یہ والا کرتے سب بچوں نے اپنا دماغ اپلائی کرنا ہے. کسی نے کسی سے مشورے کریں کیلکولیشن والا سوال ہے سب نے کیلکولیشنیں کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے کر کے بتانا ہے کہ کیا سمجھ آئی ہے. اچھا یہ ایم ٹی کیو نا پرانے سٹائل میں آتے تھے اب اس طرح کے نیچے سوال آئیں گے. آپ نے صرف مجھے کیلکولیشن کر کے بتانی ہے جیو کو کتنے پیسے ملیں گے ہو کو کتنے ملیں گے اور لو کو کتنے ملیں گے. 3 پارٹنرز اور کوئی کسی کو نہ بتائے. میں بھی بتاؤں گا نا آپ لوگوں کو اتنا آسان لیکن اگر خود نہ وہ پک کر سکے اس کا مطلب اتنا آسان. سو ایوریبڈی ٹیک 5 منٹ. جس نے کر لیا وہ بولے نہ تاکہ بیچارے کسی کو نہیں سمجھ آ رہا تو وہ اٹیمپٹ کر سکے. دشمن ہے
plus 3,000. Plus Yeah, 2,000. 8,000, 3,000. It's okay. ایک بچہ کر رہا ہے, باقی بچوں کی کیا پوزیشن ہے؟ حمزہ کر لیا, مارکر کدھر ہے؟ علی پکڑا دیتے ہیں. اچھا جی, کیلکولیشن کر کے سمجھاتے ہیں نا. یس سر. ہاں جی, کیا حساب کتاب ہے؟ کوئی بات. اچھا جی, حساب کتاب کیا ہے؟ پہلے آنسر بس بتا دو مجھے. اگر جیو کو کتنے پیسے ملیں گے؟ جیو کو کتنے ملیں گے؟ 6,600. نہیں, 8,000 سے ملے. سر اسے کیلکولیشن کروائیں. سر اس سے کروائیں. وہاں پہ کروائیں. چل بتا. باقی کر دے, میں نے تو خود ہی حساب کیا. سر ہم نے بھی 8,000 سر 8,000 آ رہا ہے, 8,000 میرا 3,000 غلط بھی ہو سکتا ہے ویسے. 3,000 اس کا 2,000 کر دے کیلکولیشن, منہ بند کر ان کا. بھائی سر اگر ٹوٹل پارٹنرشپ کے ایسٹس ہیں. اچھا ایک منٹ, ٹوٹل ایسٹ جو کچھ صحیح نہ ہے یار, پھر بتاؤ غلط نہیں ہے. ٹوٹل ایسٹس ہیں کے 20,000. 20,000 کی. ٹھیک ہے. اس میں ایکسٹرنل ڈیٹس ہیں 7,000. 7,000 کے چلے گئے باہر. ٹھیک ہے. سب سے پہلے اس کو لیس کرا دیں گے, 13,000 بچ گیا. اس میں ایک انٹرنل لون ہے 3,000 روپے کا, 3,000. وہ بھی نکال دیا. 10,000 یہاں تک ایک سے رک جاؤ, یہاں تک تو ٹھیک Yes, لگ رہا ہے. صحیح ہے. یہاں تک تو بالکل حمزہ نے ٹھیک کیا ہے. آگے چلے. سر آگے سر یہ پروفٹ ریشیو میں ڈیوائڈ ہاں کرتے ہاں ہیں. کرو کتنے لیے. ڈیوائڈڈ بائی کتنے ہیں؟ 3 ہے. ہاں 33 یہ سے غلط ہے. سر اس نے ٹوٹل ایسے کہ یار کرنے دو, تم لوگ سمجھ دو. سر یہی سر آپ نہیں دو چیز میں بھی پڑھ لیتا ہوں, سب تم لوگ سر رولا ڈالی جاتے ہیں. رولا ڈالی جا رہے ہوتے ہیں, تم لوگ کا غلط ہو. سر یار تم لوگ چپ تو کر دو. غلط ہو رہا ہے. اس نے ریشو کر لیا. یار چپ کر جا بھائی. یار ہر بندہ آپ پہلے سر اب ان کا اپنا شیئر آ جائے گا. اس کا تو یہ جو لون تھا 3,000 وہ دیکھ نہیں رہا. باقی 33. اب سوال ہے ایک, وہ یہ ہے کہ حمزہ آپ نے یہ کیسے نکالا ہے کہ تینوں کا ایکول پروفٹ شیئر ہے؟ لکھا ہوا سر کیونکہ اگر کیپٹل ان کا پے کریں گے نا تو وہ تو ہو نہیں سکتا. وہ ہے کوئی 30,000 کا. کیپٹل تو ہے 40,000 کا. ہاں 40,000 کا, وہ تو ہم اس طرح پے کر نہیں سکتے. ہاں تو پھر یہی آپشن ہے کہ ایکولی ڈیوائڈ کر دیں گے. تو ایک سیکنڈ, تو ایک سوال اب آ جائیں واپس بیٹھ جائیں, سمجھ گئے سارے بات. تو جیو کو کتنے نفلوں کا ثواب ہے؟ ایک سوال ہے میرا آپ سے کہ وہ پروفٹ لے برابر اور پیسے ڈالے ڈبل, ساروں سے بلکہ لو سے تو تقریباً ڈبل سے بھی اوپر. پھر کتنے نفلوں کا جیو کو ثواب ملے, کتنی نمازوں کا؟ بس قیامت والا دن صاحب ہوگا اس کے دنیا. یہ بھی ہو سکتا ہے وہ اپنی بلیک منی وائٹ کر. نہیں لیکن اب حمزہ کو ذرا کلیریفائی کرتے ہیں. حمزہ آپ نے بالکل 10,000 تک ٹھیک کیا. کمپنی نے 10,000 جب دے دیا تو کمپنی کا بقایا کتنا رہ گیا؟ 10,000. کمپنی 10,000 رہ گیا نا. 7,000 ایکسٹرنل دے دیا, 3,000 انٹرنل دے دیا. اب ایسٹس کتنے کے رہ گئے؟ 10,000 ایکولی ڈیوائڈ ہو. 10,000 جب پروفٹ شیئرنگ مینشن نہ کی ہو تو کیپٹل کنٹریبیوشن ریشو کے حساب سے ڈیوائڈ ہوتا ہے. قانون یہ ہے, اس لیے یہ سوال کر کے آپ کو بات سمجھ آنی تھی. اس حساب سے جیو نے کتنے % پیسے ڈالے ہوئے ہیں؟ جیو نے ڈالی ہیں سر اس نے 50%. آپ کو آتا ہے نا, جیو نے 50 ڈالے تو جیو کے پاس کتنے پیسے آ گئے؟ 5,000. 5,000. اور ہو کے پاس سر اس کے بعد 30% 30 ہے تو 3, لو نے 20 ڈالا ہے تو 2,000. یہ بات. اگر تو پروفٹ ریشو مینشن کی ہو تو ہم وہ لے لیں گے جو مینشن کی گئی, اور اگر کچھ مینشن نہ کیا ہو تو آٹومیٹکلی کیپٹل کنٹریبیوشن ریشو قانون کہتا ہے بیکمز دا پروفٹ شیئرنگ ریشو. یہ بک میں نہیں لکھا ہوا, لیکن یہ سوال کر کے ہمیں 2 منٹ میں بات سمجھ آ گئی ہے. اور کئی دفعہ سے تھوڑی سی عقل خود ہی لگا دیں. اب آپ سے غلط ایگزام میں غلط ہونے والا فک آپ نے صحیح کر لیا. کئی بچوں نے ایگزام میں بیوقوفی کیا ماری, انہوں نے 40,000 کو ڈیوائڈ کرنا شروع کر دیا. بھائی 40,000 نہیں ہے, یہ بات آپ نے صحیح کیا. فرم کتنے کی رہ گئی ہے؟ 20,000. ناؤ وی ہیو ٹو ڈیوائڈ 20,000. کئیوں نے وہ ایکسٹرنل ڈیٹ والی بات نہیں سمجھ آئی, کئیوں کو اور نہیں سمجھ آئی. وہ ہمیں رول پتا ہے. سب سے پہلے کیا دینا ہے, یہی پاس فگر کا سوال بتا رہا ہوں. اس میں نیچے میں نے تھوڑی بھی ٹائپ کر کے میں نیچے سے شاکر کو ٹائپ کر کے لیا. تو بات
تو بڑے آسان سوال ہیں. Yes, sir. Yes, sir. 10 منٹ پہلے اگر آ جاتا آج اسد اللہ کو دے تو وہ فارغ ہو جائے, وہ سمجھ ہی جانے کیا کرنا, جیو کون ہے, ہو کون ہے, یہ رولا کیا چل رہا ہے. لیکن آپ نے ٹاپک ایکسٹرنل ڈیٹ یہ وہ پڑھ لیا, اب آپ کے لیے بچوں والا یہ کوشچن کر لیں گے کچھ نہ. آج پھر ہم یاد کی کرتے ہیں, کل یہ چیپٹر مکا دیتے ہیں, اور 2 اس طرح کے کل کوشچنز میں اور کراتا ہوں, 1 نہیں 2. موبائل اپنا غائب کرو, Thank you, اور sir. خود بھی غائب ہو.